बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरत नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरत नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम अब सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। अंसारियों का ख़याल दुरुस्त निकला, क्योंकि कुरैश को जैसे ही असल बात का पता चला वो फ़ौरन ही अंसारियों का पीछा करने निकल खड़े हुए ताकि उनको रास्ते ही में पकड़ ले। वो गुस्से में पागल हुए जा रहे थे, इसलिए फ़ौरन ही इनके पीछे पीछे रवाना हो गए, मगर सिवाय हज़रत साद इब्न उबादा के कोई भी इनके हाथ न आ सका। वो इन्हें लेकर चले और सारा गुस्सा इन्हीं पर उतारना शुरू किया। इनके हाथ गर्दन तक खूब कस कर बांध दिए और इन्हें मारते हुए और बालों से खींचते हुए ये लोग मक्के में दाखिल हुए। उन्होंने इनको बहुत मारा और सताया। आखिरकार जुबैर इब्न मतम इब्न अदी और हारिस इब्न उमैया ने आकर उनको इस अजाब और मुसीबत से छुड़ाया। इसकी वजह ये थी कि ये दोनों जब अपनी तिजारतों के सिलसिले में शाम जाते हुए मदीने से गुजरा करते थे तो हज़रत साद इब्न उबादा इन दोनों को पनाह दिया करते थे। अब कुरैश के लोग सख्त परेशान हो चुके थे। वो हर वक्त इसी सोच बचार में लगे रहते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस तरह मुकाबला करें और इस नए दीन को किस तरह फैलने से रोकें। वो सोचते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हम परेशान हो गए। अब हद हो गई कि इसने हमारे दीन हमारे दरमियान में रहते हुए हमारे ख़िलाफ़ इतनी बड़ी कार्रवाई कर दी और हम कुछ भी ना कर सके मगर ओस और खजरत के साथ मुआहदा करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करना चाहते हैं। कभी वो इस दीन की कामयाबी से खौफज़दा हो जाते और सोचते क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर गालिब आ जाएंगे। क्या वो दीन जिसकी वो तबलीग करते हैं मदीने में फैलने के बाद सारे अरब में फैल जाएगा। इस तरह की बातें सोचते सोचते कुरैश के दिमाग पक जाते, मगर इस सैलाब को रोकने की इन्हें कोई तदबीर ना सोचती। इधर मदीने वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये बैत और मुआहदा करने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहदाई बन चुके थे। इन्हें ऐसा लगता जैसे इनके दिल मजबूत भी हो गए और इनमें सुकून व इत्मीनान भी पैदा हो गया है। जब वो वापस मदीने पहुँचे तो अपने ईमान ले आने का ऐलान करते हुए पहुँचे, इस्लाम फैलाते हुए पहुँचे और लोगों को तबलीग करते हुए पहुँचे कि वो इस नए दीन में दाखिल हो। इसके बाद वो दीन की मोहब्बत में इतने बड़े कि अपने मुशरिक औलाद और कौम के दूसरे मुशरिकों के बुतों पर हमला करने लगे। या तो वो इन बुतों को तोड़ देते थे या इनके मालिकों से छुपा कर इन्हें उठा लाते थे। इन्हें कूड़ियों और गोबर के ढेर में डाल देते थे। सुबह को जब मुशरिक देखते कि इनके बुतों का ये क्या हशर किया गया है तो वो बहुत गज़बनाक होते और इन्हें धोने और पाक करने के बाद दोबारा अपने घरों में इन जगहों पर रख देते। और इसके बाद मुसलमान फिर वही हरकत कर गुजरते थे। मुसलमान हर मुशरिक के साथ यही करते रहते, यहाँ तक कि वो खुद समझ लेता कि ये पत्थर के बेजान मबूद किस कदर हक़ीर और ज़लील है, जिन्हें वो खुदा बनाए बैठा है। उस एहसास होता कि इन बुतों को खुद अपने नफ़ा व नुकसान की भी खबर नहीं है। वो अपने दिल को टटोलता और फिर तौबा करके खुदा के दिन में दाखिल हो जाता। इस तरह मदीने वालों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तक़बाल की बड़ी अच्छी तैयारियां कर ली थी, क्योंकि अब वसल्लम की तशरीफ़ आवेरी के दिन करीब आ रहे थे। इस तरह मदीने वालों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों के लिए अपने घरों के दरवाज़े खोल दिए और मदीने की सरजमीन एक नए और बरकत वाले ज़माने का इंतज़ार करने लगी। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का हुक्म हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अपने सहाबा को खुफिया हिजरत करने का हुक्म दिया और हिदायत की के इकट्ठे होकर
ہو کر مکے سے نہ نکلے، کیونکہ اسے لوگوں کو شک پیدا ہوگا، بلکہ ایک ایک یا دو دو کر کے جائیں، تاکہ قریش کو یہ اندازہ نہ ہو کہ یہ لوگ ہجرت کر رہے ہیں۔ اس طرح کافی مسلمان مکے سے ہجرت کر کے مدینے چلے گئے، اور قریشی مشرکوں کو پتہ بھی نہ چل سکا، مگر جب انہیں اس کا اندازہ ہوا تو وہ غصے میں آپے سے باہر ہو گئے، اور ان کے دلوں میں انتقام کی آگ بھڑک اٹھی۔ چنانچہ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کمی گاہیں بنائے تاکہ انہیں شہر کے باہر نکلنے سے روکا جا سکے۔ اس وقت حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ہجرت کرنی تھی۔ طے یہ ہوا کہ ان کے ساتھ حضرت عیاش ابن ابی ربی اور حضرت حشام ابن عاص جائیں گے، اور یہ تینوں چھپ کر الگ الگ روانہ ہوں گے اور مکے کے باہر ایک جگہ ملیں گے۔ ان میں سے اگر کوئی ایک بھی نہیں آیا تو دوسرے دونوں ساتھی یہ سمجھ لیں گے کہ اس کا راز کھل گیا ہے اور اس کو روک لیا گیا، پھر باقی دونوں ساتھی پروگرام کے مطابق چلے جائیں گے۔ مقررہ وقت پر اور پہلے سے طے شدہ جگہ پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے، مگر حشام نہیں آئے۔ انہوں نے سمجھ لیا کہ وہ مشرکوں میں پھنس گئے، اور یہ دونوں مدینے کو روانہ ہو گئے۔ ادھر حشام کا یہ ہوا کہ وہ مشرکوں کے ہاتھوں میں پڑ گئے۔ انہوں نے انہیں بے حد عذاب اور تکلیفیں دی اور زبردستی اسلام سے پھیر دیا۔ غرض اس طرح قریش ہر جانے والے کی گھات میں لگے رہتے تھے، اور پھر جو بدقسمت بھی ان کے ہاتھوں میں پڑ جاتا وہ اسے سخت سے سخت عذاب دیتے، یہاں تک کہ وہ لوگ شوہر کو بیوی سے چھڑا دیتے اور ماں کو بیٹے سے جدا کر دیتے۔ قریش جس مسلمان کو بھی اس طرح پکڑتے تو ان کی خواہش ہوتی کہ وہ اس کو فوراً قتل کر دیں، لیکن اگر انہیں معلوم ہوتا کہ مکے میں اس قیدی کے رشتہ دار بھی ہیں تو وہ ہرگز ایسا نہ کرتے، کیونکہ انہیں ڈر ہوتا کہ قتل کرنے پر اگر اس کے رشتہ دار بھڑک اٹھے تو پیچھا چھڑانا مشکل ہو جائے گا، اور اس طرح خود ہمارے درمیان ہی خانہ جنگی شروع ہو جائے گی۔ لیکن انہوں نے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوچنا شروع کیا۔ وہ ایک دوسرے سے پوچھتے، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی مدینے کو ہجرت کا ارادہ کر رہے ہیں، جیسا کہ آپ کو اجازت مل چکی ہے، اور وہ اپنے ساتھیوں کو بھیجنے پر رضامند ہو گئے ہیں، یا ایسا ہی ہوگا جیسا حبشہ کو ہجرت کے وقت ہوا تھا، وہ خود مکے میں رہیں گے اور صرف اپنے ساتھیوں کو بھیجیں گے؟ قریش کی زبانوں پر یہ سوالات تھے، لیکن ان کا جواب کسی کے پاس کچھ نہیں تھا۔ لیکن قریش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صرف یہی نہیں سوچ رہے تھے، بلکہ اب آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کے دماغوں میں ایک نئی تدبیر آئی تھی۔ اس سے پہلے حبش کی ہجرت کے وقت صحابہ ان کے ہاتھوں سے بچ نکلے تھے، اس لیے اس دفعہ وہ کوئی ایسی چال چلنا چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر نہ جا سکے۔ قریش کو یہ ڈر تھا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہجرت کر کے مدینے جانے میں کامیاب ہو گئے تو وہاں پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاری اور مہاجر صحابہ کے ساتھ ان کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیں گے۔ قریش مسلمانوں کی گھات میں لگ گئے تھے، اور وہ ان کو مکے سے نکلنے اور ہجرت کرنے سے روک رہے تھے، مگر پھر بھی مسلمان ایک ایک کر کے ہجرت کو روانہ ہوتے رہے۔ وہ چھپا کر اس طرح نکل جاتے کہ کسی کو کان بھی خبر نہ ہو پاتی، یہاں تک کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی چلے گئے۔ جو بھی جاتا تھا وہ دوسرے کو اپنا مال و دولت سپرد کر جاتا تھا، اور اپنے گھر والوں کی خبرگیری کے لیے اپنے رشتہ داروں کو کہا جاتا تھا۔ آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے صحابہ میں سے صرف حضرت علی ابن ابی طالب اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہ گئے۔ اس کے علاوہ وہ مکے شہر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں سے صرف وہ لوگ رہ گئے تھے جن کو مشرکوں نے گرفتار کر لیا تھا، اور انہیں اسلام سے پھیرنے کے لیے ان پر طرح طرح کی سختیاں کر رہے تھے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہجرت کی اجازت لینے کے لیے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جلدی نہ کرو، ممکن ہے خدا تمہارے لیے بھی کوئی ساتھی بھیج دے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جلد ہی ہجرت فرمانے والے ہیں۔ انہوں نے اس بات سے اندازہ لگا لیا کہ آپ تشریف لے جانے کے لیے خدا کے حکم کا انتظار کر رہے ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس چلے گئے اور عنقریب ہونے والی روانگی کے لیے ضروری تیاریاں کرنے لگے۔
اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے. اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے. اللہ حافظ.